होगी जो रिकमेंडेशन है, यही तो आपको समझना है। वोटिंग होगी नेशनल असेंबली में, अब रिकमेंडेशन तो हम लेके आए हैं, वो अवाम दोस्त रिकमेंडेशन है, उसमें तो हम वोट देंगे। ठीक है, बहुत मेहरबानी अरुण साहब। ये बताइए कि डॉक्टर साहब, आप तो क्यों खुद मेडिकल डॉक्टर भी हैं और आपकी एक ऐसी मिनिस्ट्री है कि जिसमें मैक्सिमम पाकिस्तान की खवातीन जो होती हैं उनका वास्ता पड़ता है आपके साथ, आपकी अपनी मिनिस्ट्री और उसके बाद अद्वियात जो हैं उनके ऊपर कुछ टैक्स लगेंगे और उससे कीमतें बढ़ेंगी चीजों की या नहीं? चलिए साहब, सबसे पहले 2 मिनट सिर्फ दे दें कि मैं जो अयूब साहब ने अहाता किया प्रॉब्लम्स का, बात हो रही है जीएसटी रिफॉर्म्स की और फ्लड टैक्स की। इन दोनों को अलग-अलग से देखने की बजाय सिर्फ टैक्स के नाम पे इकट्ठे होके सियासी पॉइंट स्कोरिंग की जो गेम प्लान चल रहा है, मेरे भाई ने पाकिस्तान बनने से लेके आज तक की जितने प्रॉब्लम्स थे, जितने मसाइल हैं, जितना हमारा ओवरऑल इम्प्लीमेंटेशन गैप्स हैं, इश्यूज हैं, उनको जीएसटी रिफॉर्म्स के साथ इंटरलिंक कर दिया कि अगर ट्यूबवेल से डीजल वो पानी नहीं आ रहा, डीजल महंगा है, वो भी जीएसटी का इशू है। वो सारे घुमा इशू ये है कि, और मोहम्मद अली साहब का बड़ा एक इंटरेस्टिंग अहमद अली साहब का एक बड़ा इंटरेस्टिंग पॉइंट है कि आप देखें कि एक तरफ आप कहते हैं कि इनकलाब और गरीब अवाम उठ खड़े हों और अमीरों से दौलत छीन लें और गरीब जो असल वारिस है पाकिस्तान का उसको मौका मिल जाए। जब अमीरों की तरफ कोई हुकूमत बढ़ती है, कदम बढ़ाती है, को टैक्स नेट के अंदर लाने के लिए या उन बाख्तियार सरमायादार सनतकारों तक पहुंच के कुछ ना कुछ वो हिस्सा जो पूरी दुनिया जो है इस वक्त हम जिस सूरत हाल से गुजर रहे हैं, ये नॉर्मल स्टेट ऑफ अफेयर्स नहीं है। फ्लड की वजह से आपके 2 करोड़ अफराद जो हैं इस वक्त खुले आसमान तले पड़े हैं। बाहर के ममालिक से कहते हैं कि अपने टैक्स पेयर का पैसा लाओ और हमारी रिहेबिलिटेशन में एंगेज करो। आपका अपना मुल्क का जो सरमायादार सनतकार और मिरात याफ्ता तबका है, जब वो टैक्स नहीं देगा तो बाहर के लोग क्यों दें आपको टैक्स कि आप अपने मुल्क की वेलफेयर करें। आप अमीर पे टैक्स लगेगा, अमीरों के नाम पे, अमीर पे नहीं लग रहा ना, देखिए ना डॉक्टर साहबा, ये अमीर पे नहीं लग रहा, ये कंज्यूमर पे लग रहा है। नहीं, ये कंज्यूमर यही तो एक ओवरऑल प्रोपोगंडा और एक ऐसी मिसकंसेप्शन क्रिएट की गई है लोगों के अंदर। ये एक इस इशू को इस हद तक कंट्रोवर्शियल कर दिया गया है कि जो उसकी असल मिथ है वो दब गई है और वावेला और प्रोपोगंडा ने उसकी जगह ले ली है। पहली बात तो ये है कि फूड सर्विसेज और मेडिसिन जिनका आपने खुद जिक्र किया, वो कोई भी उस टैक्स के नेट में नहीं आ रही। इनडायरेक्टली है ना, इनडायरेक्ट। आप मुझे ये आप अमीरों पे क्यों नहीं लगने देते? एक मिनट मुझे सिर्फ दे दें कि आपने हारून अख्तर साहब की बात सुनी है। ये आपका जो जून में बजट पास हुआ, ये उसी मनी बिल का हिस्सा है। जीएसटी रिफॉर्म्स आपने उसमें अप्रूव किया हुआ है। किया हुआ जी आपने? बिल्कुल, ये फ्लड टैक्स का और जो दूसरा ये उस मनी बिल के अंदर है। जीएसटी रिफॉर्म्स आपने वहाँ उसको पढ़ लें, मनी बिल को पढ़ लें। आपने पढ़ी है मनी बिल? मैंने मनी बिल किया, मैं तो उसको पास किया। मैंने हम लोगों ने उसमें डिसेंट नोट डाले में तो इन्होंने एक भी बात नहीं मानी। वो डिसेंट नोट होना या एक भी बात नहीं मानी। बात ये साहब, बजट अप्रूव हुआ, जो बात बजट अप्रूव हुआ, बजट अप्रूव हुआ, आपने वोट दिया उसके मैंने कहा है कि हमने कोई चीज, हम तो ताजिर बरादरी हैं, हमने तो मार्केटों में काम करना है, जो ओवरऑल हालात हैं असेंबलियों का मसला नहीं हमें पता, जो सेटल हो जाए। तो साहब, असल सबसे बड़ी बात ये है कि प्रॉफिट लेना, जायज मुनाफा कमाना हर एक बिजनेसमैन का हक है। आप कंट्रोल करें ना डॉक्टर साहब, ये काम हुकूमत का है कि कंट्रोल करें, इनकी गर्दन पकड़ लें कि खबरदार ये चीज महंगी के साथ गला घोटना जो है ये भी तो ज्यादती है ना। मैं थोड़ा सा क्लैरिफाई करना चाहूंगा। मुझे ये बता दें कि होलसेल मार्केट जो जिस कदर फ्लक्चुएशन ऑफ प्राइस उस होलसेल मार्केट में आई है पिछले आपका सिस्टम तो होना चाहिए जी, उसके अंदर भी तो आप नेटवर्किंग लाए ना, उसकी कोई डॉक्यूमेंटेशन होती है, उसकी डॉक्यूमेंटेशन। मुझे टाइम अयूब देगा साहब तो मैं ये जवाब बता दे दूंगा दें, इनको। देखें बात उस मंडी में आते हैं, जितने डिस्पोज ऑफ होते हैं, जो वहाँ का आड़ती और जो वहाँ पे होलसेलर मेन जो एक हब बना के बैठा है, वो किस टैक्स के दायरा कार के अंदर रजिस्टर्ड है और वो क्या उसका जो प्रॉफिट दिन में वो लेके जाता है उसका कितने % हर रोज हुकूमत को जाता है और कितने % बोझ जो है
وہ عوام پہ جاتا ہے. اچھا میں بریک لے لوں. آپ نے ڈاکٹر صاحب بڑی آپ نے ویلڈ بات کی ہے, کیونکہ یہ بھی ایک بہت بڑا کارٹل ہے کہ سبزیوں والوں نے اپنا ایک گروپ بنایا ہوا ہے, دوائیوں والوں نے اپنا ایک مافیا بنایا ہوا ہے, فروٹس والوں نے اپنا بنایا, اناج والوں نے اپنا ایک مافیا بنا کے وہ لوگوں کو لوٹ رہے ہیں. آپ نے سوال بہت اچھا کیا ہے, ان سے میں نے جواب لینا, لیکن وقفہ لوں گا. اس وقفہ کے ساتھ ایک چھوٹا سا وقفہ اور وقفے کے بعد. یہ ملک زرعی ملک ہے اور ایگریکلچرل کنٹریز کو کہتے ہیں. 70% ہماری آبادی کا تعلق دیہات کے ساتھ ہے. بڑے بڑے جاگیردار ہیں, ان جاگیرداروں کے ہزاروں قسم کے باغ ہیں, ان باغوں میں بے تحاشا پھل اگتے ہیں اور وہ لوگ ٹیکس نہیں دیتے. بڑی بڑی جاگیریں ہیں جس میں اناج بھی اگتا ہے اور اس اناج کے اوپر بھی وہ جاگیردار ٹیکس نہیں دیتے, اور جبکہ وہ سارے ٹیکسز جو بعد میں حکومت کلیکٹ کرتی ہے وہ آپ کی اور میری جیب سے جاتے ہیں. میں نے ڈاکٹر فردوس عاشق اقوان صاحبہ سے یہ پوچھنا ہے کہ یہ بتائیں کہ اگر انڈسٹریلسٹ دے سکتا ہے ٹیکس, اگر میں ٹیکس دے سکتا ہوں, ہر چیز جو ہم ایک چھوٹی سی استعمال کرتے ہیں, سوئی اور دھاگا بھی ہے, اس کے اوپر بھی ٹیکس دے سکتے ہیں, یہ جاگیردار, بڑے بڑے جاگیردار اور وہ لوگ جو باغوں کے مالک ہیں, ان کے اوپر ٹیکس کیوں نہیں لگنا چاہیے؟ بتائیے. دیکھیے سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ یہ ایک کانسٹیٹیوشنل ہنچ ہے, اور ظاہر پارلیمنٹ کے اندر آپ نے بل بنایا, اس بل کو اپروو کیا, آئین کا حصہ بن گیا, اس آئین کے اندر کوئی امینڈمنٹس ظالمانہ نہیں ہے ویسے بات. دیکھیے بات یہ ہے کہ میں بالکل اس چیز پہ بڑی کلیئر اور میری بڑی ویژن ڈیفائنڈ ہے, ٹارگیٹڈ ہے کہ پاکستان کے اندر کوئی بھی ایسا شخص, ہاں اس کا سورس آف انکم کوئی بھی ہو, ہاں وہ ایگریکلچرسٹ ہو, انڈسٹریلسٹ ہو یا ٹریڈر ہو, وہ کسی بھی موڈ آف ویلتھ کو ایز اے بینیفیشری یوز کر رہا ہو, تو اس کی ایک اسپیسیفک انکم وہ ایگریکلچر کی ہو یا کوئی اس کسی اور سورس سے ہو, اس پہ انکم ٹیکس دینا چاہیے, اس پہ ویلتھ ٹیکس لگنا چاہیے. آپ کا موقف اور ایم کیو ایم کا موقف ایک ہے؟ نہیں, دیکھیں اس میں اب موڈیلٹیز ڈفرینٹ ہے. ایم کیو ایم کہتی ہے کہ یہ کام جو ہے وہ فیڈرل گورنمنٹ کرے, ہم یہ کہتے ہیں کہ یہ کام جو ہے پروونشل گورنمنٹس, چونکہ آبیانہ اور زرعی ٹیکس جو ہے یہ پورٹ فولیوز ہیں پروونشل گورنمنٹس کے. ایک طرف یہ پروونشل اٹانومی کی بات کرتے ہیں, 3 صوبوں میں آپ کی حکومت ہے, 3 صوبوں میں آپ کی حکومت ہے, ان تینوں صوبوں میں آپ کام شروع کر دیں گے. دیکھیے تینوں صوبوں میں ہمارے ساتھ ڈفرینٹ کولیشن پارٹنرز ہیں, تو ان سے بات کریں. اور ہر پارٹنر ہر اس صوبے میں ایک مختلف پولیٹیکل پارٹی ہے. یہ سندھ سے شروع کریں, یہ سندھ سے شروع کریں, لائے سندھ کے اجلاس کیوں نہ دیکھیں, بیسک یو آر پارٹ آف دی گورنمنٹ, یو آر بینیفیشری. آپ احمد علی صاحب سٹارٹ کریں, یہ سٹارٹ کریں, ہم ان کو سپورٹ کریں گے. احمد علی صاحب کو کیوں کہہ رہے ہیں یہ 3 حکومت میں شامل ہیں؟ دیکھیے بات یہ ہے کہ جہاں ان کا کنسنسس ہے, جہاں یہ سمجھتے ہیں کہ وہاں ان کی اور ہماری ایک پیج پہ ہم اکٹھے ہو سکتے ہیں, وہاں سے یہ سٹارٹ لے لیں. اچھا یہ بتائیے کہ احمد علی صاحب یہ جو کہا جاتا ہے کہ ٹیکس جب لگے گا تو اس سے مہنگائی میں اضافہ نہیں ہوگا, کمی ہوگی, یہ حکومت کا موقف ہے. میں اس پہ کیا کہہ سکتا ہوں, یہ ایک ناسمجھ والی بات ہے, یہ عقل سے بالکل. جی ایس ٹی کیا ہے؟ ایک کنزمپشن ٹیکس ہے جو اسٹیجز پہلے سے 25 سے 20% پہلے سے. میں بھی جواب دیتا ہوں, اس کا بھی دیتا ہوں. اسی میں یہ ایک کنزمپشن ٹیکس ہے جو اسٹیج بائی اسٹیج لگ رہا ہے, کئی اسٹیج سے پاس ہوتا ہوا کنزیومر کے پاس پہنچ گیا, الٹیمیٹلی کنزیومر اس کو پے کرے گا. نہیں, لیکن وہ جو درمیان والا ہے, جو بینیفیشری تھا, جو نہیں کسی نیٹ میں تھا, جب وہ اس نیٹ میں آئے گا اس سے بھی تو لے رہے ہیں. بتائیے کنزیومر کون ہے؟ وہ آپ بھی ہیں, وہ میں بھی ہوں, وہ بڑا لوگ بھی ہو سکتا ہے, لیکن میجورٹی آف پاکستان غریب ہے. لیکن یہ تو مڈل مین کو ٹارگٹ آپ اس کو کر رہے ہیں جو درمیان میں مڈل مین ہے, جو کسی نیٹ میں نہیں ہے, چودھری صاحب اس کو لانا چاہتے ہیں. آپ مجھے صرف بتا دیجیے ایک چیز, دیکھیں میں آپ کو بڑا لاجیکل پوائنٹ دے رہا ہوں, آپ مجھے یہ بتا دیجیے کہ کیا مطلب ہے اگر میں ڈالڈا گھی والے پہ جی ایس ٹی لگاتا ہوں تو ڈالڈا گھی والا پے کرے گا؟ نہیں. ایک سیکنڈ ہے ہی نہیں. دیکھیے میری بات, وہ کہہ رہے ہیں اس پہ 20% قیمت بڑھ جائے گی. چاہ رہا ہوں کہ فوڈ کموڈیٹیز پہ جی ایس ٹی ریفارم ہے ہی نہیں ہے. کوئی مثال دی, وہ تو ایک نہیں بات ہے کہ وہ کہہ رہے ہیں پھر بجلی کی قیمت بڑھے گی, پھر بجلی کے بعد کرائے بڑھیں گے, پھر اس کے بعد اس میں اضافہ ہوگا. 2% آخری منٹ ہے کہ طاہر صاحب مجھے یہ بتائیے کہ آپ جو فروٹ آپ بیچتے ہیں, جو آپ فروٹ بیچتے ہیں وہ کہاں سے لیتے ہیں آپ؟ جو یہ سب فروٹ پورے پاکستان سے آتا ہے, بلوچستان سے جہاں سے لیتے ہیں وہ لوگ امیر لوگ ہیں, غریب لوگ ہیں. دیکھیں وہ جو باغات ہیں وہ ہیں وڈیروں کے, کن کے مثلا پورے ہمارے اسمبلیوں میں بیٹھے ہوئے ہیں, پھر بہت بہت بڑے فیملیز ہیں, ان کے باغات ہیں. جو کوئی ہمارے ہیں جو وہ فیملی ہے, ان کے مائز میں ان کے باغات ہیں, اس کے بعد بڑے بڑے. اچھا پھر مسئلہ یہ نہیں ہے,
مسئلہ یہ ہے ہم بھی اس کی سپورٹ کرتے ہیں کہ آپ ایک چھوٹا زمیندار چھوٹے فارمر کو چھوڑیں بڑے جو ہے جو آمدنی جن کی بہت زیادہ ہے بدر جہاں ان کی آمدنی ہے لاکھوں کروڑوں میں ان کے باغات ان کی زمینیں ان کی فصلیں بکتی ہیں ان پہ لگا دیں آپ. لیکن مسئلہ یہ ہے کہ